اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرج آل محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. آدمی آزادار ہوئی ہے مکان قتل گاہ امام حسین علیہ السلام جس جگہ پہ ملعون نے امام حسین علیہ السلام آج کو 13 ضربوں سے چھوڑ دیا. 4 قدم کے فاصلے پہ بیٹی منتے کر تیری ایک کر تیری نمار میرے بابا کو چھڑانے والا آزادار ہوئی ہے جنہوں نے ابھی علیہ السلام کے لیے مالک ہے آپ زیارت فرما لیں. اور یہاں سے بالکل سامنے امام حسین علیہ السلام کی زیارت مالک کے کہنا تمام سزا تمام کو بادشاہ کی گلی کو سکتا سلام السلام علی الحسین علیہ السلام وعلی علی ابن الحسین علیہ السلام وعلی اولاد الحسین علیہ السلام وعلی اجدائے الحسین علیہ السلام وعلی آبائے الحسین علیہ السلام وعلی ام الحسین علیہ السلام وعلی اخ الحسین علیہ السلام وعلی شریف الحسین علیہ السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہم صل علی محمد وعلی محمد.